बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज ये मेरा लेक्चर नंबर 52। टॉपिक है गिफ्ट। देखिए, याद रखें, तोहफ़ा एक बहुत नफीस चीज़ है, लेकिन यकीन करें, ना हमें तोहफ़ा देने का पता है, ना लेने का पता है, ना सिलेक्शन का पता है। हम समझते हैं कि हमें ये सब कुछ आता है, लेकिन ऐसा नहीं होता। बाज़ औक़ात जब हम तोहफ़ा देते हैं तो देते वक्त लेने वाले की इंसल्ट कर रहे होते हैं, या बाज़ औक़ात हम एहसास बर्तरी का शिकार हो जाते हैं, और बाज़ औक़ात गलत तोहफ़ा दे बैठते हैं। तोहफ़ा तो दूसरों की इज़्ज़त अफजाई के लिए होता है। मसलन देखें, आप कहते हैं मैं लाहौर से अपने एक दोस्त आज़म के लिए आम भिजवा रहा था, तो सोचा आपके लिए भी आम भेज दूं, तो क्या आप डेवो से पिक कर लेंगे? बताइए ज़रा, क्या ये उसकी डायरेक्ट इंसल्ट नहीं है? क्या आप कहना ये चाहते हैं कि तोहफ़ा आप आज़म के लिए भेज रहे तो साथ आप सप्लीमेंट्री में आपको भी भेज रहे हैं? भाई, ऐसा गलत बात है। आपने तोहफ़ा देना तो उसकी इज़्ज़त बनाएं, ना कि उसकी इज़्ज़त मट्टी में मिलाएं। आप कहें कि जनाब, मैं आपके लिए आम भिजवा रहा हूँ, काइंडली कबूल फरमाइएगा, मैं आप काइंडली डेवो के अड्डे से पिक कर लीजिएगा, बहुत ममनून हूँगा आपकी, मतलब मैं शुक्रगुजार हूँगा आपका। यानी ये एक तरीका होता है तोहफ़ा देने का। इसी तरह आम तौर पे मैंने ये भी देखा है कि जनाब, आप किसी को लिफ्ट ऑफर कर रहे तो आप कहते हैं कि सर, आप कहाँ लोकल बस पर खार होंगे, मैं लाहौर जा रहा हूँ, आपको रास्ते में मैं लाहौर ड्रॉप कर दूंगा या गुजरावाला ड्रॉप कर दूंगा। आप ये कहें कि जनाब, मैं लाहौर जा रहा हूँ, अगर आप मेरे साथ जाएंगे तो मेरी इज्जत अफजाई होगी, मुझे आपसे कुछ सीखने का मौका मिलेगा। इसी तरह अक्सर ये होता है कि लोग कहते हैं कि जी मैं इधर से गुजर रहा था, सोचा आपसे भी मिल लूँ। गोया आप बहुत बड़ी शख्सियत हैं और वो दूसरा बिल्कुल कोई मामूली आदमी है। यानी आप जब चाहें उससे मिल ले, और दूसरा को दूसरे के लिए ज़रूरी है कि वो हर वक्त आपसे मिले, और मिले भी सही, और आप जो है ना, आप हर वक्त आपके लिए आंखें जो है ना फरशराह पे बिछा के रखें। भाई, ये तो गलत तरीका है। दूसरा कोई फारिग थोड़ी है। तरीका ये होता है कि आप फ़ोन करें और कहें कि सर, कहीं आप मसरूफ़ तो नहीं, मैं आपके शहर आया हुआ हूँ, आपसे मुलाकात का ख्वाहिशमंद हूँ, अगर आप डिस्टर्ब ना हो तो काइंडली कुछ टाइम मुलाकात के लिए इनायत फरमा दें। इसी तरह देखें, कहते हैं जी मैंने ये शर्ट खरीदी या पैंट खरीदी, लेकिन ये मुझे बहुत तंग है, ये बहुत ढीली है, तो मैंने सोचा मैं आपको दे दूं। या आप कहते हैं ये मैंने $200 का शर्ट या कोई भी चीज़ मैंने लंदन से ख़रीदी थी, आप ले लें। इस तरह तोहफ़ा नहीं दिया जाता। ये नाज़ेबा अल्फाज होते हैं। आप बेहतर है, आपने कोई गिफ्ट देना है, उसको पैक कराइए, पैक करा के आप दूसरे को पेश करें, दोनों हाथों से पेश करें और फरमाइए कि सर, काइंडली मेरी तरफ से ये अदना सा गिफ्ट दोस्ती का नाम कबूल फरमा लीजिए। तोहफ़ा देने लेने के आदाब होते हैं। देखें, हमेशा याद रखें, तोहफे का जवाब तोहफे से ज़रूर दें, लेकिन तोहफ़ा अपनी हैसियत के मुताबिक दीजिए, दूसरों की हैसियत के मुताबिक नहीं। मसलन अगर आप बहुत अमीर हैं तो आप अपनी हैसियत के मुताबिक तोहफ़ा दें, और अगर आप गरीब हैं और दूसरा शख्स बहुत अमीर है तब भी आप अपनी हैसियत के मुताबिक तोहफ़ा दें। उसके लिए, उसको तोहफ़ा देने के लिए खुद कोई कर्ज ना ले लें। जब आप कोई तोहफ़ा वसूल करें तो शुक्रिया ज़रूर अदा करें, चाहे फेस टू फेस अदा कर दें, कॉल करके अदा करें, या कोई नोट लिख के अदा करें। और भी याद रखें, तोहफ़ा कभी डिमांड ना किया करें कि जी मुझे फ़लाँ चीज़ दे, ऐसा नहीं। तोहफ़ा बेहतर है उस शख्स के सामने खोले अगर वो मौजूद हो, और बोले वाह, ओ माय गॉड, आई रियली लाइक इट, मुझे इसी का तो इंतज़ार था, मुझे यही तो पसंद है, ये मेरी बड़ी ख्वाहिश थी, मुझे ये बहुत अच्छा लगता है। अगर कोई कीमती तोहफ़ा है तो याद रखें उसका टैग उतार ले। अगर आप तोहफ़ा कबूल नहीं करना चाहते तो दूसरों की इंसल्ट मत करें। आप कहें कि आई अप्रिशिएट योर ऑफर, मुझे आपकी ये तोहफ़ा बहुत
اچھا لگ رہا ہے, میں اپریشیٹ کرتا ہوں, لیکن میری کچھ پرسنل مجبوری جس کی وجہ سے میں اس کو قبول نہیں کر سکتا, مائنڈ نہ کیجیے گا پلیز, مجھے معاف کر دے, میں یہ تحفہ نہیں لے سکتا. یہ ایک طریقہ ہے, یعنی میں جیسے بتا رہا تھا کہ تحفہ لینے دینے کے آداب ہوتے ہیں. تحفہ جیسے میں نے ابھی بتایا اپنے بجٹ کے اندر رہ کر کائنڈلی خریدیں, اپنے بجٹ سے کبھی تجاوز نہ کریں. اور اگر آپ نے کسی کو تحفہ دینا تو بہت زیادہ قیمتی تحفہ مت دیں, اس طرح دوسرا ایمبیرس ہوگا. اور ایک اور بات جو بہت بڑی خامی ہے, جب بھی ہمیں کوئی تحفہ دیتا ہے نا تو ہم فوراً اس کی قیمت پوچھتے ہیں, اس کی دکان کہ ہم نے کہاں سے خریدا, کتنے کا خریدا, اس طرح کی چیزیں نہیں پوچھی جاتی. آپ لیں, اس کا شکریہ ادا کریں, ٹھیک ہے, اور بلکہ بول دے کہ یار جس دکان سے خریدا وہ بھی دکان بہت اچھی لگ رہی ہے. اگر وہ دوسرا چاہے گا تو خود بتا دے گا, ورنہ آپ اس طرح کی چیز نہ قیمت پوچھیں نہ دکان کا پوچھیں. اور تحفہ دیتے ہوئے یاد رکھیں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو گفٹ نہیں کی جاتی. مثلا سیلف امپروومنٹ کی جو بکس ہوتی ہیں وہ تحفہ نہیں دینی چاہیے. سپوز کسی کو ویٹ لاس کرنے کا تحفہ بک دے دے جس میں ویٹ لاس کرنے کی ٹرکس لکھی ہوں, ترکیبیں لکھی ہوں, یہ غلط چیز ہے. ایکسرسائز امپروو کرنے کے لیے گفٹ جو ہے نا وہ کوئی آپ بک دے دیں, یہ بھی غلط چیز ہے. کنٹروورشل بکس, ایسی چیزیں جو معاشرے میں فرقہ پرستی پھیلائیں, اس طرح کی چیز نہ دیں. آپ اپنے عقائد کی بک بھی گفٹ نہ کریں, وہ آپ کا اپنا ذاتی عقیدہ ہے. یعنی اسی طرح آپ جی ہاؤ ٹو امپروو پبلک اسپیکنگ اسکلس, اس طرح کی بک بھی نہ دیں. کسی کو یلو فلاور جو ہے نا وہ بھی نہ دیں. یعنی اس لیے یہ یاد رکھیں کہ آپ وہ بک دیں, یعنی اس کے میں وہ چیز دیں جو سب کے لیے لائک ہو, پسند ہو, سب کے ٹیسٹ کی ہو. اور تحفہ جو دینا نا, جو سلیکٹ کرنا, یہ بھی ایک ہنر ہے. مثلا لیڈیز کے لیے اگر سپوز آپ کی آنٹی ہیں, خالہ ہیں وغیرہ وغیرہ, آپ نے ان کے لیے کوئی تحفہ لینا ہے تو بہتر ہے پرفیوم لے لیں, کپڑے لے لیں, پرس وغیرہ لے لیں. یہ گفٹ ہے. عورتوں کے لیے جو ہے نا آنٹی وغیرہ کے لیے بہترین گفٹ ہو سکتا ہے. بچوں کے لیے گفٹ لینا ہے, بچوں کے لیے کپڑے لے سکتے ہیں, ٹوائز لے سکتے ہیں, چاکلیٹ لے سکتے ہیں. اگر مردوں کو گفٹ دینا ہے تو آپ واچ لے سکتے ہیں, کوئی ڈریس لے سکتے ہیں, ڈائری لے سکتے ہیں, پین لے سکتے ہیں. اور اگر آپ نے کسی فیملی کو گفٹ دینا ہے تو آپ جیسے کراکری وغیرہ لے سکتے ہیں, ٹی باکس آپ لے سکتے ہیں, فروٹ باسکٹ وغیرہ آپ دے سکتے ہیں. یہ سلیکشن ہوتی ہے کہ آپ نے کس کو کون سا گفٹ دینا ہے. اگر آپ نے اپنے فرینڈ کو گفٹ دینا ہے تو کوئی شرٹ دے دیں, پرفیوم دے دیں, واچ دے دیں, پیزا دے دیں, کیک دے دیں. اور اگر آپ نے اپنے باس کو گفٹ دینا ہے تو کوئی پین دے سکتے ہیں, پین ہولڈر دے سکتے ہیں, پورٹ فولیو, لیدر پورٹ فولیو جو ہوتا ہے وہ آپ دے سکتے ہیں, کوئی کیک وغیرہ دے سکتے ہیں, مٹھائی وغیرہ دے سکتے ہیں. اور یاد رکھیں جب بھی کسی سے گفٹ لیں کبھی یہ نہ کہیں کہ یہ تو بلو والا ہے, مجھے تو پنک بہت پسند تھا. اس طرح کی چیز نہ کہیں, یہ غلط ہوتی ہے, دوسروں کی انسلٹ ہوتی ہے. یا مجھے یہ چیز پسند نہیں ہے, بس ٹھیک ہے آپ نے دے دیا, بہت بہت شکریہ آپ کا, اس طرح دوسرے کا دل توڑتا ہے. ایسا نہیں کہنا چاہیے. یہ بھی نہ کہیں میں آپ کے لیے بہت قیمتی تحفہ خریدنا چاہتا تھا لیکن آئی ایم سوری کہ میرے اندر توفیق نہیں تھی, یا مہینے کے آخری دن چل رہے تھے, میں نے یہ چیز نہیں خرید سکا, تو اسے قبول فرمائیے گا. اس طرح بھی نہیں کہنا چاہیے. اگر تحفہ لیٹ ہو جائے تو خیر ہے, لیکن جلدی بیفور ٹائم تحفہ دینے سے اوائڈ کریں. لیٹ ہو جائے خیر ہے, کوئی بات نہیں, بیٹر لیٹ دین نیور. اور یہ کہ آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ کبھی جب آپ تحفہ دیتے ہیں تو ایکسپیکٹ نہ کریں کہ آپ کو بھی اسی طرح کا کوئی گفٹ ملے گا. تحفہ خلوص ہوتا ہے, تو خلوص جب بڑھتا جاتا ہے تو آگے سے یہ کوئی توقع کہ ایکسپیکٹیشن نہیں رکھی جاتی. مجھے امید ہے کہ یہ میرا لیکچر آپ کو پسند آئے گا, کہ جس میں میں نے سارے مینرز بتائے ہیں کہ تحفہ دینے کے کیا مینرز ہوتے ہیں, لینے کے کیا مینرز ہوتے ہیں. صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ جب بھی تحفہ دیں دونوں ہاتھوں سے پیش کریں, اور قبول کرنے والا بھی دونوں ہاتھوں سے تھینک یو کہہ کے تحفہ قبول کرے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.